السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يَتَّخِذِ الْمُؤْمِنُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَنْ تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ سوره ال عمران کی ایت نمبر 28 ابھی اپ کے سامنے تلاوت کی وتعالى فرماتا ہے لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين مومنو کو چاہیے کہ وہ کافروں کو دوست نہ بنائیں مسلمانوں کو چھوڑ کر. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين مومنو کو یا مومنوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ کافروں کو دوست نہ بنائیں ایمان والوں کو چھوڑ کر یعنی دوستی اور محبت یہ صرف مومنوں سے کریں مسلمانوں سے کریں موالات یہ مومنوں کا حق ہے مومنوں کے ساتھ خاص ہے کافروں کو دوست نہ بنائیں اللَّهِ فِي فلح إِلَّا اللہ, اللہ تَتَّقُوا مِنْهُمْ تقوام اور اگر جو ایسا کرے یعنی وہ کافروں کو دوست بنائے تو اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے یعنی یہ بہت سنگین گناہ ہے کہ آدمی کافروں کو دوست بنائے اسی بنیاد پر کہا گیا کہ اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں اللہ انتقم تقا مگر یہ کہ ان کے شر سے اگر بچنا مقصود ہو تو زبانی اعتبار سے اس کا اظہار کبھی کر سکتے ہیں ضرورت کے وقت اس کو ہم یہ تقیہ لیں اللَّهُ اللہ اور اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈرا رہا ہے وَإِلَى اللَّهِ اللہ اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے اس آیت میں اللہ رب العالمین نے کافروں اور مشرقوں کو دوست بنانے سے منع فرمایا ہے ولی اور اولیاء جس کو ولایت کہہ لیں موالات کہہ لیں یہ مومنوں کے لیے خاص ہے ولی کسے کہتے ہیں ولی ایسے دوست کو کہتے ہیں جس سے دلی محبت اور خصوصی تعلق اور قلبی لگاؤ ہو یہ عمل صرف مومنوں کے لیے خاص ہے کافر اور مشرق کو دوست نہیں بنا سکتے جس میں محبت ہو قلبی لگاؤ ہو اور خصوصی تعلق ہو کافروں اور مشرقوں کو دوست بنانا یہ اسلام میں منع ہے کیونکہ کافر یہ اللہ کا دشمن ہے اور یہ اہل ایمان کا بھی دشمن ہے جو اللہ کا اور مومنوں کا دشمن ہو ایک مسلمان کیسے گوارہ کر سکتا ہے کہ اس کو دوست بنائے البتہ کبھی کسی مصلحت کی بنیاد پر کاروبار کی بنیاد پر تعلقات کیا جا سکتا ہے دوستی اور اخوت ایک الگ چیز ہے اور تعلقات ایک الگ چیز ہے تو تعلقات قائم کر سکتے یہ منع نہیں ہے دوستی منع ہے تعلقات قائم کر سکتے یہی اللہ رب العالمین کا اللہ عن تقوب نہیں تقا مگر جس سے کسی چیز کا ڈر ہو خدشہ ہو نقصان کا تو اس کا معاملہ الگ ہے تو ضرورت اور مصلحت کے تحت تعلقات قائم کیے جا سکتے ہیں تجارتی لین دین ہو اس میں بھی تعلقات بنائے جا سکتے ہیں یہ منع نہیں ہے البتہ جو خصوصی تعلق ہے قلبی لگاؤ ہے اور محبت ہے یہ چیز جائز اور درست نہیں ہے اللہ رب العالمین نے اس سے منع فرمایا ہے کہ کوئی مومن ہو اور وہ مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بنائے اس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا یعنی آیت کا و ہی نکلتا ہے کہ مومن کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے ایمان والے بھائی کو جوڑ کے رکھے اس سے محبت کرے اور اس سے اپنا گہرا تعلق برقرار رکھے اس کو چھوڑنا نہیں ہے شیخ شیخسازی رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین یہاں مومنوں کو کافروں سے محبت کرنے سے منع کر رہا ہے موالات سے روک رہا ہے ومن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ اور جو ایسا کرے تو اللہ کو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہتے ہیں کہ فقین قطع عَنِ اللَّهِ وَلَيْسَ لَهُ فِي دِينِ اللَّهِ نصیب تو وہ اللہ سے منقطع ہو گیا اور اللہ کے دین میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے کیونکہ لے عنّہ موالات لا تشتمیو مال ایمان کیونکہ کافروں سے معالات قائم کرنا دوستی رکھنا یہ ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتے کافر سے محبت اور دوستی ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی کیونکہ ایمان یہ اللہ سے محبت اور مومن بندوں سے محبت کی دعوت دیتی ہے اور یہ مومن بندے اللہ کے دین کو قائم کرنے میں ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں اور کافروں سے جہاد کرتے ہیں اللہ کے دشمنوں سے لڑتے ہیں تو مومن آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں ولم مینو نہمنا تو با اولیاء اباغ تو اب جو مومن کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بنائے گویا کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے نور کو بجھا دے اور اللہ کے نیک بندوں کو فتنے مبتلا کرے اور کافروں کا سپورٹ کرے تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا وہ يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ من کو کہ جو ان کو دوست بنائے تو بھی انہی میں سے ہے کہتے ہیں کہ اس آیت میں یہ اشارہ ہے یا دلیل ہے کہ کافروں سے دور رہنا اور ان سے دوستی اور میل جول نہ رکھنا یہی حکم ہے قرآن میں یعنی یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ کافروں سے دوستی نہ قائم کریں اور ان سے دور رہیں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں وہ میں یہ فعالدہ لیکن فلحِ سبن اللہ فعید جو ایسا کرے اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں مطلب میّر تکیب نہ اللہ فا فقط بر یمین اللہ کہ جو اللہ کی اس منع کردہ چیز کا ارتکاب کر لے تو وہ اللہ سے کیا ہو گیا بری ہو گیا اس کا تعلق اللہ سے کچھ بھی نہیں ہے اللہ رب العالمین فرماتا یا ایو الذین لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون مومن کہ اے مومنو کافروں کو تم دوست نہ بناؤ یہاں اللہ تعالیٰ منع کر رہا ہے کافروں کو دوست نہ بناؤ ایجنگ اللہ تعالیٰ فرماتا یا ایو الذین یادین لا تتخذوا تخد الہود اولیاء یہود و نصارہ اللہ کا یہود و نثارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ کیونکہ یہود و نصارہ یہ بھی مشرک ہیں یہ بھی کافر ہیں تو ان کو دوست نہ بناؤ اولیاء کہتے ہیں خصوصی تعلق قلبی لگاؤ محبت تو ان کو دوست نہ بناؤ بعضهم اولیاء یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں شرک کی بنیاد پر اسلام دشمنی کی بنیاد پر عمت والمن کم فعین نومن جو ان کو دوست بنائے تو بھی انہی میں سے ہے منتشب باب قومن اومن جو کسی قوم کی مشابت اختیار کرے تو انہی میں سے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی جگہ فرماتا یا ایہو لا تتخذوا ادبی و ادو وکمہ بن بالمودہ کہ اے مومنو تم میرے دشمن کو اور اپنے دشمن کو دوست نہ بناؤ جو اللہ کا دشمن ہے وہ مومنوں کو بھی دشمن ہے اور جو مومنوں کا دشمن ہے اور اللہ کا دشمن ہے مومن اس سے کبھی دوستی کر ہی نہیں سکتا ہے اس سے محبت کر ہی نہیں سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ حکم دے رہا ہے کہ منع کر رہا ہے کہ دوست نہ بناؤ کافروں کو اللہ کے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں مومن کو مومن کو آپس میں ولی کہا ہے اولیاء کہا ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے ہمدرد ہیں اور مددگار ہیں معاون ہیں اور آپس میں محبت کرتے ہیں تو اللہ نے موالات کا حکم دیا ہے کن سے اہل ایمان سے قائم کرنے کے لیے اس کے بعد اللہ تبارک اللہ کہتا ہے ولدِینقف اور اولیاء ولدینکف بعضهم اولیاء بعض جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ولی ہیں مددگار ہیں دوست ہیں الاطف تقن فتن تنف و فساد القبیر تو سمجھ جاؤ اگر تم ان سے دوستی کرو گے بات نہیں مانو گے ان کے پیچھے جاؤ گے تو زمین میں بہت بڑا فتنہ و فساد ہوگا زمین میں بہت بڑا فتنہ و فساد برپا ہوگا اللہ معلوسی رحم اللہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد کی جو آیت ہے او میں فالدہ علیہ کے فلحی سمی اللّہ فیشین اللہ ان تتقو بن تقا اللہ ان تتقو بن تقا ہاں اگر ان کے شر سے بچنا مقصود ہو یعنی مشرکوں اور کافروں جو اللہ کے دشمن ہیں ان کے شر سے بچنا مقصود ہو تو تم ان کو دوست بناؤ ان کو دوست بناؤ یعنی شرط کیا اگر مجبوری ہو پریشانی ہو خطرہ ہے جان کا مال کا تو ظاہری طور پر زبانی طور پر کام چلا سکتے ہو دل سے نہیں زبانی طور پر ظاہری طور پر تو ان سے دوستی کی جا سکتی ہے مجبوری کی صورت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ ان تتقو ہوں توقع مگر یہ کہ ان کے شر سے بچنا مقصود ہو ان کے شر سے بچنا مقصود ہو جس کو تقیہ کہتے ہیں تقیہ کیا ہے کہ نقصان کے خوف سے عقائد کو پوشیدہ رکھنا تو یہ آیت تقیہ کی دلیل ہو گئی علّہ مالوسی رحم اللہ کہتے ہیں وفی ال آیت دلیل علی مشروعیت تقیہ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ تقیہ مشروع ہے جائز ہے عبداللہ مین عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں جس کو امام ابن کثیر رحم اللہ نے اپنی تفسیر کتاب میں نوٹ کیا ہے لئیس ستق بالعمل انما نمت باللسان ضرورت کے موقع پر تقیہ جائز ہے یہ عمل سے نہیں ہے یہ اس کا تعلق زبان سے ہے انما نمت باللسان تقیہ کا تعلق زبان سے ہے یعنی زبانی طور پر اگر دوستی کر لیتے ہیں تو اس میں کوئی حرج اور کوئی نقصان نہیں ہے دیکھیے شخصی رحمہ اللہ کہتے ہیں اَ انتقمن تقافم فیحقی دماً خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اگر تم ان کے ان سے ڈرتے ہو اپنی جان پر یعنی مشرکوں اور کافروں سے تمہیں خوف ہے کہ اگر ان کو دوست نہ بنائے تو خطرہ ہے نقصان ہے جان اور مال کا تو تمہارے لیے حلال ہے کہ تم کیا کرو اپنے جان کی حفاظت کے لیے زبان سے تقیہ اختیار کر لو یعنی ظاہری طور پر دوستی کر لو زبانی اعتبار سے دل سے نہیں تفسیر جلال میں لکھا ہے الاََ تقوام توقا تقا مزدر تقیۃ تقیت ہو تق... یہ تقا کیا ہے مزدر ہے تقیہ کا مطلب کیا ہوا تخافو مخافتاً فلکم موالات ہم اگر تمہیں ان سے ڈر ہے خدشہ ہے تو تم زبان سے تقیہ کر لو دون القلب دون القلب دل سے نہیں تقیہ کا تعلق زبان سے عمل سے نہیں دل سے نہیں تو اگر ضرورت پیش آتی ہے تو تقیہ کر لو اس پر کوئی گناہ اور عذاب نہیں ہوگا ہمارے دین میں بڑی آسانی اور بڑی سہولت ہے تو یہ مجبوری کا معاملہ ہے جیسے کوئی آدمی غیر مسلم ملک میں رہتا ہے اور وہاں اس کے سامنے مسائل ہیں پریشانیاں ہیں جان اور مال کا خطرہ ہے تو ان سے موالات ظاہری طور پر کر سکتا ہے لیکن دل سے نہیں اصلاً موالات حرام ہے مشرقین اور کافروں سے دوستی رکھنا کیا ہے حرام ہے لیکن مصلحت کے تحت جان اور مال کا اگر خطرہ ہے تو ظاہری اور زبانی طور پر کیا جا سکتا ہے اللہ رب العمی فرماتا ہے وہ اللَّهُ نَفْسَ اور اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے اللہ ڈراتا ہے کہ ان سے دوستی نہ کرو ان سے موالات نہ کرو اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ کی خشیت پیدا کرو ڈرو اللہ تعالیٰ سے اللہ کے عذاب سے ڈرو اللہ کی وعیث سے ڈرو جہنم سے ڈرو برے انجام سے ڈرو اللَّهِ المسیر اور یاد رکھو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے اللہ کی طرف جانا ہے اس میں عقید آخرت ہے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وَفِيهِ اِقْرَارٌ اقرار وَإِلَى اللَّهِ وید المصیر کی تفسیر میں لکھتے ہیں وہ اقرار کہ اس میں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کا اقرار ہے کہ اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے تمہیں حساب و کتاب دینا ہے اور اللہ تعالیٰ حساب و کتاب لے گا تو ہوشیاری اسی میں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈریں اور اس کی نافرمانی سے بچیں اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا کریں نیکیوں کی طرف سبقت کریں اور محرمات اور حرام کردہ چیزوں سے دور رہیں ورنہ پھر یاد رہے کہ اگر ہم یہاں دنیا سے رخصت ہوئے گناہ کا بوجھ لے کر کے تو پھر حالت کیا ہوگی خراب ہو جائے گی حساب کتاب میں ہم کیا ہوں گے فیل ہو جائیں گے اور یہ سب سے بڑی خسارے کی بات ہوگی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو میں توفیق ملکی توفیقر میمنی رب العالمین صلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم سلم تسلی السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ